قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. بزرگاه داور دنیا کی بر آورده خیر گردان پورا این خوشی و فرحت مبارک و دنیا فتح و نصرت مبارک هزار فتح و خوشی اور ہمارے یہاں کے معززین اور دیگر ہمارے بزرگ اور یہاں کے ہمارے نوجوان آپ سب کے خدمت میں السلام علیکم. آج یہاں پہ اس رسم تخم ریزی میں اپنی موجودگی کو پا کر انتہائی خوشی ہوئی ہے کہ آئے سال ہمارے مجاور کے نوجوانان اور یہاں کے عوام الناس اپنے اس رسم کو بڑے جوش و جذبے کے ساتھ مناتے آ رہے ہیں. شوگن سپا ثقافت تی هم دسته کنی تی و خانه ترمنک سپا ابا و اجداد تی وزک اصلا ترمنک هم ثقافت دسته کن وزک تا دم ملک سکسر منایه سارن هم نه صرف بلکه دم ملک ده ووخ به هم تی ده تاجکستان به هم تی ده دنیا ده دیگری سب اس به هم منایه سارن کویش هم ده 21 مارچ منایه سارت کویش هم دم بهار شروع منایه سارت تا سپس هم ثقافت بوده که سپس نی درسته سک قام زاد که یی وزن هم تو آخر شروعی مرسن سکم شخص بند. تہوار منا رہے ہیں تو اس یہاں پہ جو امد میں ہیں یہاں پہ مختلف قومیت کے لوگ بستے ہیں. تو ان کی ہر ایک کی اپنی اپنی کلچر ہوتی ہے ان کی ہر ایک کے اپنے اپنے تخم ریزی کے جو ہے رسومات ہوتے ہیں. تو آج ہم نے یہاں پہ جو ہے مشترکہ طور پہ اس کو منانے کی کوشش کی ہے جس میں ہم بیج نکالتے ہیں اچھا بیل کو لا کے کھیت میں مطلب پہ کاشت کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ اس کے ساتھ جو ٹریڈیشنل ڈشیں بنتی ہیں تو پھر ایک دوسرے کے گھر ہم جاتے ہیں ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں. تو تخم ریزی سے جو ہے نا یہ رسم جو تخم ریزی ہے یہ ہمیں باہر کی آمد کا جو ہے نا وہ ہمیں خبر دیتا ہے. تو اس کے بعد جو ہے نا ہم ہمارے جو ہے نا ذمہ داری کے کام کاج جو نا وہ شروع ہو جاتے ہیں. درم بتے انہیں چورنا Thank you.
چل جوڑے قابل احترام صدر اسماعیلی لوکل کونسل ایمت جناب خلیفہ محمد ایاز صاحب جناب امین بیگ صاحب مرزا مراد صاحب اور ایمت ویلی کے عمائدین معزین یہاں کے نوجوانوں اور آج کی تخمریزی تقریب کے انعقاد کرنے والے یہاں کے منتظمین آپ سب کو میری طرف سے السلام علیکم سب سے پہلے میں اپنی طرف سے اور اپنی صوبائی حکومت کی جانب سے آج ایمت مجاور ویلی کے اندر جو جشن تخم رزی کی تقریب ہے اس میں تمام منتظمین کو اور یہاں کے اہلیان کو اور یہاں کے باسیوں کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں میں آپ تمام منتظمین کا مشکور ہوں کہ آپ نے یہاں اس تقریب میں شامل ہونے کی مجھے دعوت دی البتہ اس علاقے کے فرزند ہونے کے ناطے میری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں اور اس طرح کی غیر نصابی سرگرمیوں میں بڑھ چڑھ کر یہاں پہ شرکت کروں اور اس طرح کی غیر نصابی سرگرمیوں کی وجہ سے ہی ہم اس علاقے کے اندر سماجی برائیوں کی روک تھام میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں اور اس سے پہلے بھی ہمارے اداروں نے کوشش کی کہ اس علاقے سے سماجی برائیوں کی روک تھام کا واحد حل ہم اس طرح کی سیاد مند سرگرمیوں کے فروغ کے ذریعے جو ہے ممکن بنا سکتے ہیں آج یہاں پہ تخم ریزی کی تقاریب ہے البتہ اس تقاریب کو جس طریقے سے بھی علاقائی روایات کے اندر اور علاقائی وسائل کے اندر رہتے ہوئے جس طریقے سے بھی ترتیب دی ہے میں آپ سب کو جو ہے سلام پیش کرتا ہوں اور آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں اس کے علاوہ اس سے تخم ریزی کی تقریب میں البتہ ہم زیادہ تقریر نہیں کریں گے بلکہ یہاں لوگ محظوظ ہونے کے لیے آئے ہیں میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ بدقسمتی سے پچھلے حکومتوں میں یہاں پر یہاں کے اس طرح کی فیسٹیولز کو اس طرح کے جو ہے یہاں کے علاقائی جو ہے ہمارے ثقافت کو پرموٹ کرنے کے لیے کسی ادارے نے یہاں پہ کام نہیں کیا انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ ہم تحصیل اشکومن کے جہاں جس ایریا کے اندر بھی یہاں کی ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے حکومتی سطح پر جو بھی تعاون درکار ہوگی باضابطہ طور پہ اگلے سال سے انشاءاللہ ہم کوئی ایسا ایونٹ یہاں پہ منعقد کرائے جس میں یاسین کی طرح برابر اشکومن کی طرح یہاں پر کوئی اچھا پروگرام منعقد ہو جس طرح صدر صاحب نے یہاں پہ اپنے تقریر میں کہا کہ ہم اگر محلوں میں تقسیم ہوں گے ہم یہاں پر گلیوں میں تقسیم ہوں گے ہم یہاں پر علاقائی جو ہے اس کے مطابق گرہت اس میں کا شکار رہیں گے تو ہم ترقی نہیں کر سکتے البتہ یہاں پر ہمیں ایک پیش پہ اکٹھا ہونا ہوگا Hola,